السلام علیکم، میں لکھنؤ سے شجاعت علی آیا ہوں یہاں نجف ہند جوگی پورے میں. یہاں پر آج یہ مخصوصی کے پانچ دن کا جو پروگرام ہوتا ہے اس میں میں نے بھی یہاں پر زیارت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، اور یہاں ماشاءاللہ بہت تعداد میں زائرین آئے ہوئے ہیں اور مولا متقیان کے بارگاہ میں اپنی حاضری کو قبول کروا رہے ہیں اور اپنے مولا سے اپنی تمام حاجتیں طلب کر رہے ہیں. اور میرا مولا جو صدیوں سے ایک حاجتوں کو پورا کرنے کا دریا ہے، آج بھی وہ سب کی حاجتیں پوری کر رہا ہے. تو میں نے بھی یہ شرف حاصل کیا ہے اور میں بھی یہاں پر اپنا سر جھکانے کے لیے آیا ہوں، اور میرا مولا مجھے امید ہے کہ مجھے میری حاجتیں دلی مقاصد میں کامیابی عطا کرے گا. اور تمام میں دعا کرتا ہوں کہ یہاں جتنے بھی حاضرین آئے ہیں وہ ان سب کی دلی حاجتیں پوری ہوں اور مولا ان کی حاضری کو قبول کریں.